اچھی بات ہے، اگر فوج سے خطرہ نہیں ہے تو پاکستان کی خوش قسمتی ہے، لیکن ہمارے ساتھ تین مرتبہ ہو گیا اس لیے شاید ہم زیادہ سینسٹیو ہیں اس کے اوپر. ہو سکتا ہے آپ کی بات درست ہو کہ ہم سینسٹیو ہیں، اور وہ کہتے ہیں نا دودھ کا جلا چھاچ بھی پونکھے مار کے پیتا ہے، تو شاید ہماری یہ کیفیت ہو. آپ جو بات اس کا جواب تو میں بات تو ویسے آپ کی کافی حد تک صحیح بھی ہے، آپ کی رائے ہو سکتی ہے. نہیں نہیں میں نے کہا آپ کی بات صحیح ہے، رائے نہیں ہے. میں تو آپ کو انڈوز کر رہی ہوں سر آپ کی بات کو. جی پھر ایسی بات مجھے تو یہی سمجھ آتا ہے. اچھا ٹھیک ہے چودھری صاحب، بات ان کی درست ہے نا؟ ویسے دودھ کا جلا چھاچ بھی پھو پھو کر پی جائے، تین دفعہ ان کو نکالا جا چکا ہے. اب تو یہ سوال بےچارے مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا. لیکن بہرحال درد